Assalamu alaikum. This is Geopolitics with Anila Shehzad. वन स्टेट सोल्यूशन और टू स्टेट सोल्यूशन, इसके ऊपर हम दोबारा बात करेंगे. इससे पहले भी मैंने इस पे पॉडकास्ट बनाई है, मगर ये इतना इम्पोर्टेंट फिनोमेना है, इतना इम्पोर्टेंट इशू है कि इसको बार बार रिमाइंड करना बहुत ज़रूरी है. क्योंकि इस वक्त जो गज़ा और इसराइल की वॉर चल रही है, जैसे कि पहले भी मैंने आपको बताया कि तमाम जो गज़ा की रेफ्यूजीज़ हैं 15 लाख वो इस वक्त रफ़ा के बॉर्डर के करीब पहुंचे हुए हैं. और इसराइल की तरफ से मुस्तकिल ये थ्रेट्स आ रही हैं कि अब हमने रफ़ा के ऊपर भी हमला करना है. और 22 लाख में से अगर 15 लाख लोग जो हैं वो रफ़ा के इर्द गिर्द मौजूद हैं और वहाँ पे अगर इनकी एरियल बॉम्बिंग शुरू हो गई, तो आप सोचें कि कितनी जल्दी और कितने ज़्यादा जो है फ़लस्तीनी इस हमले के अंदर हलाक हो जाएंगे. और दूसरी तरफ नेतन्याहू का ये इसरार और इसराइल के जो कटर एक्सट्रीमिस्ट किस्म की जो उनकी कैबिनेट है, राइट विंग जो पार्टीज़ हैं जो कि इस वक्त लीड कर रही हैं इसराइल को, उनका ये बार बार कहना कि जो गज़ा के लोग हैं उनको वहाँ से निकल जाना चाहिए. इजिप्ट के जो सनाए डेजर्ट है वहाँ पे उन्हें दाखिल हो जाना चाहिए और वहाँ पर उनके लिए टेंट सिटीज़ बना देनी चाहिए. तो ये तो वही बात हो गई जो कि 1948 में जब इसराइल वजूद में आया था और नपका हुआ था, और जिसमें लाखों जो फ़लस्तीनी हैं उनको मजबूर किया गया और धकेला गया फ़लस्तीन से बाहर. और वो आज तक 70 ईयर्स गुजरने के बाद भी लाइक जॉर्डन में और इजिप्ट में, कुछ जो लेबनान में और मुख्तलिफ जगहों पे दुनिया भर में वो फैले हुए हैं और उनको राइट ऑफ रिटर्न आज तक नहीं मिला. और ये एक बहुत बेसिक इशू है इसराइल फ़लस्तीन के कॉन्फ्लिक्ट को हल करने में कि राइट ऑफ रिटर्न जो है. फ़लस्तीनी हमेशा ये मांगते हैं कि हम जो पीस होगा, फाइनल सोल्यूशन जो होगा, उसमें फ़लस्तीनियों को राइट ऑफ रिटर्न होगा. बिकॉज हर दुनिया का जो इंसान है उसके पास ये राइट होता है, ये एक बेसिक ह्यूमन राइट है कि वो अपनी सरजमीन, अपने वतन, जहाँ पर वो पैदा हुआ, जहाँ पर उसकी फैमिलीज हैं, वहाँ पर वो जब भी उसका दिल चाहे वापस जा सकता है. लेकिन एक फ़लस्तीनी ऐसी कौम है जो कि एक दफ़ा जो लोग बाहर चले गए उनको आज तक राइट ऑफ रिटर्न नहीं मिल सका है. सो वन स्टेट सोल्यूशन क्या है, टू स्टेट सोल्यूशन क्या है, और इसराइल क्यों इन दोनों सोल्यूशंस की तरफ नहीं आता. अब फ़लस्तीन के अंदर जो गज़ा और वेस्ट बैंक की मिलाकर पॉपुलेशन है वो 5 मिलियन से ऊपर है, और इसी वक्त इसराइल के अंदर जो पॉपुलेशन है वो 9.5 मिलियन है तकरीबन. तो अगर आप इसको टोटल कर लें तो ये ऑलमोस्ट 14.5 मिलियन को पॉपुलेशन हो जाती है. और अगर हम इसको पूरे को एक स्टेट बना दें, एक ही कंट्री बना दें, तो आप समझ सकते हैं कि तकरीबन 40% जो है वो पॉपुलेशन जो है वो फ़लस्तीनियों की होगी. और अगर वो एक ही स्टेट होगा और एक डेमोक्रेटिक स्टेट होगा तो उसकी पार्लियामेंट में 40% सीट्स जो है वो फ़लस्तीनियों को मिलेंगी. दैट मीन्स कि पॉलिसी मेकिंग में और तमाम जो फैसले करेगा इसराइल एज अ स्टेट, उसमें फ़लस्तीनियों का वोट शामिल हो जाएगा, उनका प्रेशर शामिल हो जाएगा और उनकी मर्जी शामिल हो जाएगी. ये चीज़ जो है डेफिनेटली कभी भी इसराइल बर्दाश्त नहीं करता, क्योंकि इसराइल एक ज़ायनिस्ट प्रोजेक्ट है और ये मज़हब के नाम पे ही हासिल किया हुआ एक मुल्क है. और इनके लिए लाजिम व मलजूम है कि इसराइल जो है वो एक यहूदी कॉलोनी, एक यहूदी बस्ती बन करके रहे. और इसके अंदर तो ये जो स्पेशली जो एक्सट्रीम लेफ्ट, एक्सट्रीम राइट जो इनकी कैबिनेट है और इनकी कोalition गवर्नमेंट है जो इस वक्त इसराइल को चला रही है, ये तो बिल्कुल भी नहीं बर्दाश्त करते कि एक अरब या एक मुसलमान भी फ़लस्तीन इसराइल की सरजमीन पे या इवन पूरी फ़लस्तीन की सरजमीन पर बच जाए. तो इन लोगों का तो ये स्टेटेड एम ही यही है कि हम पूरे फ़लस्तीन को जो है ना इन फ़लस्तीनियों से खाली कर दें और इस पूरे के पूरे गद्दे को इसराइल के अंदर जम कर लें. सो वन स्टेट सोल्यूशन इसलिए नामुमकिन है क्योंकि अगर वन स्टेट सोल्यूशन लागू किया जाता है तो उसमें फ़लस्तीनियों को भी इक्वल राइट्स मिल जाएंगे. क्योंकि जब फ़लस्तीनियों को इक्वल राइट्स मिलेंगे तो सबसे पहला जो राइट वो अपना इस्तेमाल करेंगे वो ये होगा कि जो कि 7 मिलियन लोग जिनको कि 1948 में निकाला गया था, सबसे पहले वो उनके लिए राइट ऑफ रिटर्न मांगेंगे. और आप तसव्वुर करें कि अगर 5 मिलियन के अंदर वो 7 मिलियन मजीद ऐड हो जाएं और इतने सालों में जो उनके मजीद बच्चे पैदा हुए और मजीद वो ग्रो हुई पॉपुलेशन, तो ये तो 15 मिलियन से भी ज़्यादा जो है फ़लस्तीनी हो जाएंगे. और उस सूरत में जो नया इसराइल होगा वो
برابر میں اس میں آدھے یہودی اور آدھے مسلمان ہو جائیں گے اور ایکول رائٹس بالکل ان کے دونوں پاپولیشنز کے ہو جائیں گے. سو یہ امپاسبل ہے اور اس کے اوپر کبھی بھی اسرائیل نہیں آئے گا. اب رہ گئی بات 2 اسٹیٹ سلوشن کی، جس میں فلسطینی یہ کہتے ہیں کہ جو 1967 کا بارڈرز ہے اس کے اوپر آ جاتے ہیں، اور اتنا علاقہ جو 1967 کی وار کے بعد اسرائیل نے مزید ویسٹ بینک اور غزہ میں سے کاٹ کر کے لے لیا تھا، وہ اتنا والا ہمیں واپس کر دو، اور پھر ہم دونوں اپنے ویسٹ بینک اور غزہ کو ملا کر ایک انڈیپینڈنٹ کنٹری بنا لیتے ہیں، اور پھر ہم پیسفلی اپنی زندگی گزاریں گے، تم پیسفلی اپنی زندگی گزارو، اس کے بعد ہمارا تم سے کوئی لینا دینا نہیں ہوگا. لیکن اسرائیل اس بات پہ بھی نہیں آتا. وہی وجہ وہی ہے کہ اس کا تو خواب ہے ایک گریٹر اسرائیل کا. اس کا جو گریٹر اسرائیل ہے، جو زائنسٹ اسرائیل ہے، اس کی تو حدود شروع ہوتی ہیں ریور نائل سے، اور دوسری طرف وہ عراق کے بارڈر سے جا کے کر کے ملتی ہیں. تو وہ کیسے یہ برداشت کر سکتے ہیں کہ ویسٹ بینک اور غزہ جو ہے وہ ایک انڈیپینڈنٹ ساورن کنٹری بن جائیں؟ اور جیسے کہ آپ کو نظر ہی آ رہا ہے کہ کتنے ریزیلینٹ ہیں یہ لوگ، کتنی مشکلات میں انہوں نے جو ہے وہ سروائیو کیا ہے. ایک جینوسائڈ کو انہوں نے برداشت کیا، ایپرسائڈ کو انہوں نے برداشت کیا. 70 سال سے وہی سب صعوبتیں اور مشکلات اور زیادتیاں برداشت کریں، پھر بھی وہ سروائیو کریں. تو جب وہ انڈیپینڈنٹ ساورن کنٹری بن جائیں گے تو پھر وہ کتنی ترقی کریں گے، اور وہ پھر کتنے مضبوط ہو جائیں گے، نہ صرف اکنامیکلی بلکہ ملیٹریلی بھی. اور اسرائیل اسی خطرے میں، اسی فیئر میں رہتا ہے کہ اگر یہ لوگ انڈیپینڈنٹ ہو گئے تو یہ تو بہت جلدی اور تیزی سے اپنی آرمی کو ڈیولپ کریں گے، اپنی انڈیپینڈنٹ آرمی، اور دنیا بھر کے ساتھ یہ ٹریڈ بھی کریں گے اور دنیا بھر سے ویپنس بھی خریدیں گے. اور پھر تب ہم لوگ کتنے، یعنی اسرائیل کتنا زیادہ ولنریبل ہو جائے گا، جبکہ فلسطینیوں کو یہ احساس ہوگا کہ یہ جو اسرائیل کا خطہ ہے یہ انہی کا ملک ہے جو ان سے چھین کے لیا گیا ہے، اور وہ بھی چاہیں گے کہ چھین کے اس کو واپس لے لیں. سو اسی وجہ سے، اسی خوف کی وجہ سے اسرائیل کبھی بھی 2 اسٹیٹ سلوشن کے اوپر بھی نہیں آتا. حالانکہ اس وقت جو پوری انٹرنیشنل لابی ہے جس میں یو ایس ایک کلیدی کردار ادا کر رہا ہے، بلنکن جو ہے جو سیکرٹری آف اسٹیٹ ہے، وہ آئے دن اس کا عرب کنٹریز میں اور یورپ کے کنٹریز کے اندر بہت دورے ہو رہے ہوتے ہیں، اور وہ اسی بات پہ ان کو لے کر آ رہا ہے کہ پیلسٹین کا جو انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ ہے اس کو ریکگنائز کر لیا جائے، اور اسرائیل کو ایک الگ اسٹیٹ اور فلسطین کو الگ اسٹیٹ بنا دیا جائے. اور یہی ایک واحد طریقہ ہے کہ ان کے بیچ میں آئے دن کی جو جنگیں ہیں، آئے دن کی جو لڑائی ہے وہ ختم ہو جائے. مگر اب دیکھنا یہ ہے کہ جو اسرائیل کی ہٹ درمی ہے اور اسرائیل کے یہ خیالات ہیں کہ وہ کسی طریقے سے پورے رفح بارڈر کو بام سے اڑا دے، اور جتنی بھی رئیسی پاپولیشن ہے اس کو دھکیل کر کے سنائے ڈیزرٹ کے اندر پھینک دے، اور پورے غزہ کو اس طرح سے وہ خالی کر دے. تو اب آپ خود سوچیں کہ اگر وہ غزہ کے ساتھ آج یہ کر رہا ہے تو پھر کیا کسی اور دن ویسٹ بینک کے ساتھ بھی وہ یہ نہیں کرے گا؟ جبکہ ویسٹ بینک کے اندر وہ آئے دن نئی نئی سیٹلمنٹس بھی بناتے ہیں، وہ آئے دن نئی نئی والز بناتے ہیں. ایپرتھائڈ وال ان کو کہا جاتا ہے، جس سے وہ انہوں نے ویسٹ بینک کے جتنے بھی چھوٹے چھوٹے شہر ہیں ان کو مکمل طور پہ گھیرا ہوتا ہے، اور ایک شہر سے اور ایک قصبے سے نکل کر فلسطین کا شہری دوسرے قصبے میں اور دوسرے شہر میں نہیں جا سکتا، کیونکہ بیچ میں ایپرتھائڈ وال ہوتی ہیں، بیچ میں اسرائیلی چیک پوسٹ ہوتی ہیں، اور وہاں سے ان کو گزرنے کے لیے ابیوز کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور گن پوائنٹ پہ اسرائیلی فوجی ان کے سامنے بندوقیں تان کے کھڑے ہوتے ہیں. تو اس طرح کی زندگی وہ ویسٹ بینک میں ان کو گزارنے پہ مجبور کریں. تو آپ سوچ سکتے ہو کہ اگر وہ غزہ کو ڈسمینٹل کرنے میں اور آکیوپائی کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں آج، تو پھر ویسٹ بینک کے جو دن ہیں وہ بھی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ گنے چنے ہی رہ جاتے ہیں. سو سب سے بیسٹ وے آؤٹ فار دا مسلم امہ، فار دا فلسطین کرائسس، فلسطینی کا جو ہیومن رائٹس ہیں بیسک، ان کو واپس دلانے کے لیے یہی ہے کہ 2 اسٹیٹ سلوشن پہ فوری طور پہ آیا جائے، اور اس کے لیے کسی بھی ہیلے حجت کی ضرورت ہی نہیں ہے. یو این کے سامنے یہ ایک مینڈیٹ پیش ہونا چاہیے. یو این کو چاہیے کہ وہ آگے بڑھ کر کے آج ہی اس بات کو اناؤنس کر دے کہ فلسطین کو اب ایک آزاد ملک ہے، اور اس کو سب ملک آ کر کے ریکگنائز کریں، اور اس میں ان کو اسرائیل کی اجازت اور اس کی منت سماجت کرنے کی بالکل ضرورت نہیں ہونی چاہیے. تو دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا چیز اور کیا پلان سامنے آتا ہے.